میں ایک کام عرض کرتا ہوں اور وہ کیا ہے کہ جس سے ہماری ضرورت بھی عبادت بن جائے گی ضرورت عبادت بن جائے گی بولو ذرا ضرورت عبادت بن جائے گی کیسے بنے گیس کھانا کھانا ہماری ضرورت ہے وہ عبادت بن جائے گا پانی پینا ہماری ضرورت ہے عبادت بن جائے گی لباس ہماری ضرورت ہے عبادت بن جائے گی کب جب یہ سنت مصطفیٰ علیہ وسلم کے مطابق ہو جائے گی تو کھانا پینا یہاں تک کہ سونا بھی ہمارے آخر علیہ وسلم سوتے تھے قبلہ رخ ہو کے اور دائیں کروٹ پر سوتے تھے عجی اور دائیں دست مبارک دائیں رخ کے نیچے رکھ کر سوتے تھے کوئی اس نیت سے سو جائے تو اس کا سونا بھی آرہا کہ سونا تو بیکار ہی ہے نا بلکل سونا کیا ہے بیکار ہے حضور کی سنت کے مطابق سوئے تو وہ بھی عبادت بڑھ گیا تو یہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے اور آپ سنیں قرآن کریم میں سورت آل عمران میں کیا فرماتا ہے سنیں کل کو تم تو اے بابو فرما دو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو اللہ تم سے پیار کرے اس گزرا ایک دفعہ دور آئے ہیں اللہ تم سے یہ کوئی چھوٹی سی بات ہے اللہ تم سے اللہ جو خالق و مالک کائنات ہے سب نبیوں ولیوں کو پیدا کرنے ہیں جنت کا خالق وہ ہے ساتوں زمینوں ساتوں سمانوں کو اس نے بنایا ہے تو وہ احکم الحاکمین ہے سب حاکموں کا حاکم ہے لیکن اس نے اپنے پیار کا میرٹ کہ یہ ذرہ ناچیز اور ذرہ بے مقدار انسان جی فرمایا میرا پیارا بن جائے گا کب جب اس میں میرے حبیب کا جلوہ نظر آئے گا حبیب پاک کی سنت نظر آئے گی اس لیے سرکار کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے انفیریورٹی کمپلیکس نہیں ہونا چاہیے احساس کمتنی میں نہیں جانا چاہیے یار میں داڑھی رکھ لوں گا لوگ مجھے مولوی کہیں بیک ورڈ کہیں گے نیرو مائنڈیڈ کہیں گے فنڈامنٹلسٹ کہیں گے بیک ورڈ کہیں گے پرانے دور کا آدمی کہیں گے لوگ کہتے رہے جو کہنا ہے سواب کتنا مل رہا ہے فرمایا من سنتی فساد امتی فروغ آجر و میات شہید کہ جس نے فساد امت کے دور میں میری ایک سنت پہ عمل کیا اللہ تعالیٰ اسے سو شہید کا عجر و ثواوتہ فرما دے اور چاہیے ایک شہید خون کا آخری قطرہ بہا کر ایک شہید کا ثواب پائے اور حضور کی ایک ایک سنت پہ عمل کرے تو سو سو شہید کا ثواب ملتا جائے تو اور کیا چاہیے اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ اتنے حبیب کی سنت سے کتنا پیار ہے تو اس لیے سنت کو سینے سے لگائیں اور لوگوں کی باتوں پہ نہ جائیں کہ لوگ کہیں گے کہ مولوی گیا عمل دنیا اور آخرت میں بیڑا پار حضور کی سنت سے ہوگا اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں دیکھو سرکار کی سنت میں کتنی حکمت ہے کھانا کھانے سے پہلے سرکار نے دستے مبارک دھوئے اور تولیے سے خشک نہیں کی اور کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھوئے دستے مبارک دھوئے تو تولیے سے خوشک کر لیے اس دور میں کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اس میں حکمت کیا تھی آج کے دور میں جب خوردبین بن گئی مائکرو خوردبین بن گئی نا جب تو جب وہ وہ, وہ بنی تو انہوں نے دیکھا ہر چیز کے اوپر کسی پہ وائرس ہے کسی پہ بیکٹیریا ہے ٹی بی کا کسی پہ بیکٹیریا ہے ہاں جی وائرس ہے ڈینگی کا کسی پہ کچھ کسی پہ کچھ ہے بندہ ہاتھ دھو کے اگر کپڑے سے خوش کر لے گا پھر جراثیم لگ جائیں گے کھانے کو لوگ میں کے ساتھ اندر جائیں گے اس کو انفیکشن کر دیں گے بیمار کر دیں گے دیکھو سرکار کی سنت کیا ہے آپ نے کھانے سے پہلے دستے مبارک دھوئے ویسے تو آپ کے دستے مبارک میں شفا ہی شفا ہے آپ کے ساتھ جو لگ گیا اس میں بھی امت کی تعلیم کے لیے آپ نے یہ کیا کہ دستے مبارک پہلے دھوئے تو تولیے سے خوشک نہیں کیے اور جب بعد میں دستے مبارک دھوئے جب کھانا کھا چکے اب تولیے سے خوشک کر لی اس وقت کسی کو سمجھ نہیں آئی کہ اس میں حکمت کیا ہے آج لوگوں کو پتہ چلا کہ چودہ سو سال بعد پتہ چلا کہ سرکار کی سنت میں یہ حکمت ہے میرے بھائی بڑے ایم بی بی ایس ڈاکٹر اور این کے اسپیشلسٹ وہ بھی بتاتے آپریشن تھیٹر میں ہاتھ دھوتے ہیں نا ڈاکٹر پہلے سرجن تو وہ خوشک نہیں کرتے کپڑے سے بھیا کپڑے سے خوشک خوشکے پھر جراثیم لگ جائیں گے مریض کے جسم کی چیر پھاڑ کریں گے اس کے اندر بیکٹیریا چلے جائیں گے وہ تو بیمار ہو جائے گا تو ڈاکٹروں کو آج یہ بات پتہ چلیے ہمارے آخر نے چودہ سال پہلے کر کے دکھا دیے اس لیے ماما محمد رضام حد سے فرماتے کرے کھاتے پھرو گے ان کے در پر پڑ رہو ادھر ادھر جاؤ گے ٹھوکرے کھاتے پھرو گے پناہ چاہتے ہو دنیا کی کامیابی بھی اور آخرت کی کامیابی بھی اگر چاہتے ہو تو در مصطفیٰ بھی آ جاؤ حضور کی سنت اور آپ کی غلامی بھی آ جاؤ شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں آ جاؤ تو پھر کیا ہوگا ٹھوکر کھاتے پھرو گے ان کے در پر پڑ رہو پھرو گے ان کے در پر پڑ رہو قابلہ دو اے رضا اول گیا آخر گیا قابلہ دو اے رضا اول گیا آخر گیا کہ اول کی آخر ساری دنیا گھوم آیا قابلہ پنا کہاں میری نجات کہاں ملی کامیابی کہاں ملی فوز و فلاں کہاں نصیب ہوئی در مصطفیٰ پہ در مصطفیٰ پہ آنا ہاں جی دامن مصطفیٰ سے لپٹنا یہی کامیابی کا ضامن ہے دامن مصطفیٰ سے جو لپٹا یگانہ ہو گیا جس کے حضور ہو گئے اس کا تو اس لیے در مصطفیٰ پہ آجو سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھام لو کیا فائدہ ہوگا حدیث پا کے پھر من احب سنتی فقط احٹ جس نے میری سنت سے محبت کی تحقیق اس نے مجھ سے محبت کی اور یہ محبت کی نشانی بھی بتا دی اس لیے پروفیسر ڈاکٹر مسعود احمد صاحب نے کتاب لکھی دا داڑھی مبارک کے بارے میں بہت بڑے ہمارے قلم کار ہوئے تھے حضرت تو جانتے پروفیسر ڈاکٹر محمد مسعود احمد کراچی میں میں ان کے گھر بھی گیا تھا ان سے بھی ملا تو انہوں نے کتاب لکھی داڑھی کے بارے میں اس کا عنوان رکھا محبت کی نشانی کتاب کا نام ہے محبت کی اب وہ رضا اکیڈمی نے اس کا عربی ترجمہ شائع کر دیا تو انہوں نے بھی اس کا بڑا پیارا نام رکھا علامت المحبہ علامت المحبہ اوہو انہوں نے اس کی دباچے میں یہ بات لکھی کہ داڑھی مبارک کا وجود وہ اپنی جگہ پر ہے میں نے اس کو اس انداز میں بیان کیا کہ یہ محبت کی نشانی کہ یہ حضور کی محبت کی نشانی داڑھی مبارک آہا اس رنگ میں لکھی کہتے کہ کئی لوگوں نے داڑھی رکھ لی وہ کتاب پڑھ کے تو بھر کہنے کا مقصد ہے من احب سنتی فقد احبری جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے, کی، اس نے مجھ سے محبت کی اگلا جگلا سنیں گے تو آپ کا دل باغ باغ ہو جائے ساری تھکاوٹ آپ کی اتر جائے ویسے تو مجھے تھکا ہوا کوئی بھی نظر نہیں پہلے فرمایا, پہلے فرمایا کہ جس نے میری سنن سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی فرمایا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا ایک دفعہ کہیں ہاں جنت میں چھوٹی سی بات ہے جنت میں ملستان ملستان پھر کہیں جنت میں ایک وہ چھوٹی سی بات ہے آپ جتنا اس میں غور کریں گے آپ کا ایمان اتنی تازہ ہوتا چلا جائے یہ ایسی مشق ہے جس کو جتنا رگڑے گا اتنی زیادہ خوشبو نکلتی چلی جائے گی کہ ہے وہ ہم ضر ناچیز ذرہ بے مقدار جس کا کوئی کوئی بخاب نہیں اور نبیوں کے سردار مدینے کے تاجدار ان کے ساتھ جنت میں ہے یہ کتنی بڑی بات ہے کتنی عظیم بات ہے کہ سرکار نے حکما دیا کہ جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ہے جتنا بندہ غور کرتا ہے اتنے ہی حیران ہوتا جڑا جاتا ہے اتنے اس کا ایمان تازہ چلا جاتا ہے کہ کتنی دین مصطفیٰ میں برکت ہے کتنی سہولت ہے کتنی آسانی ہے کتنی بشارت ہے کتنی خوشخبری ہے کتنی ہی جناب یاری نبید مسارت ہے کہ بندہ عام ہو چاہے مصطفیٰ بدھ پورے کرنے والا ہو مدینے کے تاجدار مدینہ میں ہے انہوں نے مجدہ سنا دیا نبید مسرت دے دی خوشخبری دے دی کہ گھبراؤ نہیں اگر تم مجھ سے محبت کرو گے تو جنت میں میرے آہا یہ حدیث آپ سینے سے لگا لیں جب جب آپ کو شیطان گھسیٹنے کی کوشش کرے غلط جگہ جانے کی آپ ذہن میں یہ لے کے آئیں کہ ہے سنت مصطفیٰ کو چھوڑ کر میں غلط کام کروں نہیں میں تو حضور کے ساتھ جنت میں ان کے قدموں میں رہنا چاہتا ہوں تو اس کو یہ سعادت ملے گی اس لیے کہنے والا کہتا ہے باغ جنت میں محمد مسکراتے گے باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے پھول رحمت کے گرے گے اچھا چلو میں نے کتنی باتیں بیان کی عبادت کے مقصد کو پانے کے لیے نمبر ایک نماز کی پابندی کرے اور نوافل کی کثرت نمبر دو قرآن پاک پڑھیں ہر میں دس دس نیکیاں ملیں گی نمبر تین ضرورت بھی عبادت بن جائے گی اتباع سنت کی برکت سے اب چوتھی بات حق چار یار کی نسبت سے کر کے تقریر کو ختم کرتا ہوں اور وہ کیا بات ہے وہ ہے کہ جن کی برکت سے یہ ساری شانیں ملی ہیں ان کی بارگاہ میں درود السلام پیش کریں تو درود السلام وہ عمل ہے کہ اس کے بارے میں صورت الحضاب میں میں پارے میں اللہ پاک نے فرمایا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جزاك الله <سؤال> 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 بے شک اللہ اس کے فرشتے غیب بتانے والے نبی پر درود بھیج رہے ہیں اے مال تم بھی ان پر درود اور خوب سلام بھیجو صرف سلام نہیں خوب وسلم تسلیم خوب سلام بھیجو سلام پر تاکید ہے درود پر نہیں سلو ارے تسلی وسلم اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا سلام ہم کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں احتمام سے کبھی احتمام سے پڑھنے کا حکم ہے تو درود بھی وہی مکمل ہے جس میں سلام ہے درود وہ مکمل ہے جس میں درود ابراہیمی جب نماز سے ہٹ کے پڑھے تو اس کے ساتھ پڑھا کرے السلام و ایوہ النبی ورحمت اللہ و رحمت اللّہ سلام پہلے پڑھا گیا ہوتا ہے سلام پہلے تو درود بعد میں پڑھتے لیکن جب نماز سے ہٹ کے پڑھنا ہے تو صلہ وسلم و تسلیمہ كو حكم پہ عمل تب ہوگا جب صلات اور سلام دونوں ہوں گے صلی دیکھو صلی اللہ میں ميں ہے علیہ وسلم میں سلام ہے تو جب اس درود و سلام پڑھے کثرت سے پڑھے کہ درود و سلام پڑھنے سے کیا ہوگا حضور نے فرمایا <applause> انََ النا سبی یوم القیامت اکثر <صَلَح> کہ قیامت والے دن بے شک میرے سب سے زیادہ نزدیک وہ ہوگا جو دنیا میں مجھ پہ زیادہ درود پڑھنے والا ہوگا اسی وجہ سے ایسے ایسے, ایسے آشکان رسول ہوئے ہیں جو روزانہ ہزاروں مرتبہ چالیس چالیس ہزار پچاس پچاس ہزار مرتبہ درود پاک پڑھتے تو میں آپ کو دعویٰ دیتا ہوں روزانہ ہزار مرتبہ پڑھ لیں کتنے مرتبہ پڑھے ہزار دلین الخراج شریف مولانا نے مجھ سے اجازت دی ہوئی ہے دلال الخیرات کی اور مجھے اجازت ہے بریلی شریف سے مدینہ پاک سے اور پتہ نہیں کتنے کتنے بزرگوں سے جو مدینہ پاک میں اجازت ہے ان کو شیخ الدلائل دلائل کہتے ہیں تو دلین الخیرات یہ یہ اس کے بارے میں کشف و دونوں میں حاجی قریباً نے کہا آیت من آیات اللہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی اور قرآن پاک کے بعد سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب دلال الخیرات ہے درود پاک کی کتاب ہے تو آپ اس کو اگر پڑھیں تو بہت اچھی بات ہے پیر سے شروع ہوتی ہے پیر والے دن حضور کے میلاد کا دن ہے نا پیر کا تو پیر کے دن شروع ہوتی ہے پیر کے دن اس کے دو سبق ہوتے ہیں تو جناب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ کثرت درود پاک پڑھیں تو انشاءاللہ دیکھیں گے حضور کے قریب ہو جائیں گے جب حضور کے دنیا میں بھی قریب ہو جائیں گے یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ جو درود پاک پڑھنے والا ہے وہ گھبرائے نہیں وہ اگرچہ ہزاروں میل دور ہے لیکن وہ میرے قریب وہ سمجھے مدینے میں ہے حرم ہے اسے عالم جو دل ہو چکا ہے شکار وہ حضور کے قریب ہی ہوگا جو درود پڑھ رہا ہے کیوں اس وجہ سے اچھا وہ کس یقین سے پڑھے یہ جلال الخلا ابھی میرے نام لیے اس میں ایک حدیث ہے آپ سنیں گے آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا فرمایا محبتی وہ کہ جو میرے اہل محبت ہیں ان کا درود میں خود سنتا ہوں سما و صلاح تہل محبتی جو میرے اہل محبت ہیں ان کا درود میں سنتا ہوں اچھا آپ پڑھ رہے تھے ابھی جب ہم پڑھ رہے تھے نا کل آپ سب سب رہے تھے آپ کی پیاری پیاری آواز میرے کانوں میں آ رہی تھی لیکن وہ آواز تو آ رہی ہے لیکن ڈفرینشیٹ کرنا مشکل ہے کہ جمیع اللہ فائز صاحب کی آواز کونسی ہے عمر خان کی آواز کون سی ہے جہانگیر صاحب کی آواز کون سی ہے ظہیر عباد صاحب کی آواز کون سی ہے آواز تو آ رہی ہے لیکن سب کی آ رہی نے ڈفرینشیٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے کہ یہ کس کی آواز ہے تو حضور نے شبی کا اظہارہ کر دیا کہ کروڑوں متی ایٹ اے ای ٹائم درود پڑھیں گے سنوں گا تو صحیح یہ مت رہا کہ جیسا تم سن رہے ہو تو, تو مجھے پتہ نہیں چلے گا کون پڑھ رہا ہے پر میں نہیں ایسی بات نہیں وہ آر ہوم میں ان کو پہچانتا بھی میں ان کو یہ پورا موضوع ہے میں اگر چھیڑتا تو مگر نہ جذب القلوب شیخ عبداللہ کی کتاب ہے اور اس کا نام ہی بڑا پیارا ہے جذب القلوب الا دیال اللہ جذب القلوب مجھے تو اس کا نام ہی بڑا پیارا لگتا ہے لوگ صرف جذب القلوب بولتے میں جب بولتا ہوں جذب القلوب الا دیار المحبوب دیار محبوب کی طرف قلوب کا کھچنا قلوب کھچتے ہیں حضور کے شہر کی طرف اس میں یہ واقعہ موجود ہے ایک شخص قرض تھا تو قرض خانے کا کہ مقدمہ دائر کر دیا چلو قاضی کے پاس تم نے میرے پیسے نہیں دیے تین ہزار دن وہ وہاں پہنچے انہوں نے کہا جی ایک مہینہ مجھے مدد دے دو تو ایک مہینے کے اندر اندر میں واپس آؤں چلو ٹھیک ہے ایک مہینے بعد اگر نہ کیا تو قید کر دیں ٹھیک ہے ستائی دن درود پاک پڑھتا رہا بی بی پی کہہ دی, دی جاؤ کہیں سے پیسے اکٹھے کرو ستائی دن گزر گئے انہوں نے کہا حضور پر درود پڑھ رہا تو درود پڑھتے پڑھتے جب ستائیسواں دن ہو گیا رات کو سویا ماتھے کیخے بند ہوئی دل کے آ کھول تو so, حضور کا دیدار ہوا سرکار نے فرمایا علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس جاؤ وہ تمہارا قرض ادا کر دے یہ سو اٹھے تو کہہ لیں گے نے حکومت فرما دیا لیکن علی بن عیسیٰ کہ پاس کئی لوگ جاتے ہوں گے اس نے مجھے جھوٹا کر دیا بھائی کئی لوگ کہتے ہیں تیرے کیا دلیل ہے تو سچا ہے علی بن عیسیٰ وزیر کہ میرے پاس تو کئی لوگ آتے کہ سرکار کا ہوگا میں تو میں تو جھوٹا ہو جاؤں گا رات سہ خواب میں سرکار کا دیدار ہوا میں علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس جاؤ تمہارا قرض ادا کر دے وہ پھر انتیس دن گزر گئے اب تیسویں رات کو پھر دیدار ہوا تو سرکار فنو علی بنی سا وزیر کے پاس کیسے خوش نصیب دیکھو یہ بھی کتنی بڑی نعمت ہے کہ تین دن سے حضور کا دیدار ہو رہا ہے اور کیا چاہیے کیا ہو بھائی دعا کرو ہمیں بھی دیدار ہو جائے خام میں جلوہ مصطفیٰ نظر آ جائے سب کو ہوا ہمیں تو جناب تیسویں رات حضور کا دیدار ہوا تو سرکار پھر فن والی بنی سا وزیر کے پاس جاؤ میں نے تمہیں کہا جاؤ وہ تمہارا قرضہ تھا وہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر ہے لیکن میں اس کے پاس جاؤں گا تو وہ کوئی نشانی مانگ لے تو پھر تو میں کیا نشانی بتاؤں گا ہاں سرکار نے تحسین فرمائی تعریف کی یہ بھی لکھا ہے آپ نے تعریف کی یہ نہیں کہا کہ تو پوچھتا کیوں تحسین کی فرمائی ٹھیک ہے ہاں یہ اچھی بات ہے اسے نشانی بتانا کہ وہ روزانہ فجر کی نماز کے بعد جب تک پانچ ہزار مرتبہ دروشی نہیں پڑھ لیتا کسی سے کلام نہیں کرتا یہاں رنگے دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں بھی ایسے وزیر دے دے جو فجر کے پانچ جہاں پر بادرشی پڑھے تو ملک کا نصیبان صاحب وزیر تھے جس پہ ہم کتاب بھی ایک لکھ دی گئی علی بنی سا وزیر کیسا خوش کر وزیر حضور نے ایک نے کئی لوگوں کو اس کے پاس بھیجا تھا کہ قرض ادا کرو ان کی مشکلات کرو تو علی بنی صاحب وزیر کے فرمایا جا کے اس کو یہ بتا بتانا تو وہ صبح اٹھا تو وزیر صاحب جا رہے تھے کہیں جو کہا مجھے ملاؤ بھائی وزیر صاحب سے انہوں نے کہا وہ آدمی کون مسکین آدمی کہاں سے آ وزیر سے کیسے مل سکتے انہوں نے کہا میں آیا نہیں بھیجا گیا ہوں میں کس نے بھیجا ہوں حضور نے بھیجا ہے کولی بھی نہیں وزیر کو جا کے بتایا گیا کہ جی ایک بندہ ایسے دیوانہ آیا ہوا کہتا ہے حضور نے مجھے بھیجا ہے بلاؤ بولا ہاں بھائی کیا بات ہے کیسے آئے ہو کہا جی آیا نہیں میں بھیجا گیا ہوں سرکار نے حکم فرمایا ہے میرا کرزہ ادا کرو تین ادار دینار کرزہ ہے تو کبھی سر سرکار کو کم شرابوں پہ ہے لیکن کوئی دلیل بھی تو ہوگی کوئی نشانی ہوگی نشانی میں ان کا ہاں نشانی بتائی پانچ ہزار مرتبہ دروشی پڑھتے ہیں اور اس وقت تک کسی سے کلام ہی نہیں کرتے جب تک درود پاک نہیں پڑھ لیتے تو وہ اسی وقت تخت سے نیچے اترا ہے کہ آپ تخت پہ بیٹھے کہ آپ حضور کے بھیجے ہوئے ہیں یہ بات وہ ہے کہ کرامن کاتبین کے علاوہ کسی کو پتہ ہی خبر نہیں اس کا مطلب ہے تو سچا ہے یہ تیرے پاس یہ خبر ہے اور میں نے کسی کو آئے تک خبر ہی نہیں ہو رہی تھی کہ میں یہ نیک کام کرتا ہوں تو حضور کا بھیجا ہوا ہے تین ہزار دنار تیرے وہ قرضے کے ہیں یہ تین ہزار دنار تیرے آنے کی خوشی کہ حضور نے تجھے بھیجا ہے یہ شکرانے میں دیتا ہوں تین ہزار دینار مستقبل میں تجھے ضرورت پڑے تو وہ کسی کام میں لیا یہ لوگ نو ہزار پیش کرتے دیکھو حضور کے حکم پر عمل کرنا ہو تو ایسے ارے نو ہزار پیش کر دی ارے وہ سیدھا گیا عدالت میں تیس دن پورے ویچن عدالت میں پہنچا قاضی صاحب قرض خا کو بلاؤ میں قرضہ دینے آئے ہوں انہوں نے کہا ہے قرضہ دینے آئے تو ٹھیک ہے لیکن تو کلاش آدمی تو اتنے پیسے تیرے پاس کہاں سے آ گئے لگتا ہے کہیں ڈاکہ مار کے آئے انہوں نے آپ بتایا کہ جناب یہ معاملہ ہے تو قاضی صاحب کہنے لگے کہ ساری برکتیں علی بن نیسا وزیر کیوں لے جائیں میں ہی قرضہ ادا کر دیتا ہوں تین ہزار دن آ گھر سے لے لو بھائی میری طرف سے قرضہ قرض خواہ کہہ رہے تھے ساری برکتیں وزیر اور قاضی کیوں لے جائیں میں ابراہیم مبارک علی علیہ سین محمد علیہ سین محمد ان کما تھا علیہ سین ابراہیم و علیہ علی سین ابراہیم فی العالمیہ انکا حمید مجید السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت رحمت اللہ و یہ <applause> درود تامہ <دامعا> ہے <تصفح> درود مکمل تامہ کا مطلب ہوتا ہے مکمل درود یعنی میں نے پہلے بات کی تھی درود اور سلام دونوں وہ اس میں ملائے گئے ہیں اس سیغے میں میں یہ اول آخر پڑھ لیا کرو اس کے بعد درمیان میں تم جلدی بھی پڑھ لیا کرو تو خیر ہے تو سرکار کو یہ بھی خبر ہے کہ کون جلدی پڑھتا ہے کون آہستہ پڑھتا ہے تو اس لیے تو امام محمد رضا نے قسم اٹھا کے کہا تھا اللہ وہ سن فریاد کو پہنچیں گے امام محمد رضا قسم اٹھا کے رہے کا مطلب کیا ہوتا ہے اللہ کی قسم بلّہ کا مطلب کیا ہے لوگ شاک صبح میں پڑھے ہوئے کوئی کہتا ہے جی یہاں سے سنتے ہیں وہاں سے نہیں سنتے مدینے میں سنتے ہیں ادھر سے وہ شک میں پڑے جو شک میں پڑے وہ شک میں ہی رہ گئے اور امام احمد رضا جیسے پار ہو گئے جو قسم اٹھا کے اپنے عقیدے کی سچائی کا اعلان کر رہے ہیں تو عقیدہ ایسا ہونا چاہیے گول مول ڈل ملی یقین نہیں ہونا چاہیے عقیدہ پکا اور پختہ ہونا چاہیے بالکل پکا امام احمد رضا محدث بریلوی اپنے عقیدے کا قسم اٹھا کے اعلان کر رہے ہیں کیسے کہتے بل ہیں ہاں بلّاہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے واللہ وہ سن لیں گے واللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو کوئی جو کو دل سے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آ کرے دل سے اور ایک اور جگہ فرماتے ہیں فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر, بشر کو خبر نہ ہو یہ بھی دیکھو کیسا زبردست جملہ استعمال فرمایا کہتے ہیں امپاسبل ہے ناممکن ہے ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو ان کو خبر ہوگی ضرور ہوگی میں قربا اس ادائے دستگیری پر میرے آقا مدد کو آ گئے جب بھی پکارا یا رسول اللہ ابھی کہہ رہے مدد کو آ گئے جب بھی پکارا رسول نہیں نہیں مدد نہیں آ گونج کے بولو مدد کو آ جب بھی پکارا رسول یا رسول, رسول اللہ المدد یا رسول اللہ الغیاس یا رسول اللہ المدد قلت حیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسلم على آله وصحابه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين